बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने वालों को 92 न्यूज़ की तरफ से, हम तमाम लोगों की तरफ से मीठी ईद की मीठी खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। और इन मीठी खुशियों को मज़ीद दुबाला करने के लिए बहुत ही मोतबर शख्सियात मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो आपकी ईद की खुशियों को मज़ीद रंगीन करेंगे। ये वो चेहरे हैं जिनको आपने सिर्फ सियासत की पेचीदगियों पे बात करते हुए देखा और सुना है, मगर आज हम इनसे बड़ी कैजुअल बातें करेंगे। इनकी ईद कैसे गुजरती है, बचपन की ईद अब की ईद में क्या फ़र्क है, तब क्या हालात थे, आज क्या हालात हैं, और सेलिब्रेशंस ये किस तरह से अपनी ईद की करते हैं जब साल साल ये पूरा साल तकरीबन सहाफ़त के लिए काम कर रहे होते हैं, सियासत पे बात कर रहे होते हैं, तो ईद का दिन इनका कैसे गुजरता है। मैं इंट्रोड्यूस कराती हूँ हमारे साथ इन खुशियों को मज़ीद रंगीन करने के लिए हामिद मीर साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया मीर साहब। काशिफ अब्बासी साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया काशिफ साहब, थैंक सो मच। मोहम्मद मालिक साहब मौजूद हैं, आपका भी सर शुक्रिया। और वन एंड ओनली आमिर मतीन साहब हमेशा की तरह आज भी मेरे साथ मौजूद होंगे। तो इनसे ज़रा बात करते हैं मीठी ईद के हवाले से। सर पहले तो बहुत बहुत ईद मुबारक हो हमारे तमाम पूरे प्लेटफॉर्म की तरफ से। ये बताइए, पूरा साल आप मज़ीद बहुत मसरूफ नज़र आते हैं, हमें नज़र आता है हर जगह पे, तो ईद का एक दो दिन होते हैं वो किस तरह से गुजारते हैं अपने? सबसे पहले तो सबको ईद मुबारक, आपको भी ईद मुबारक हो। देखिए, ईद वाला जो दिन होता है ना, वो उस दिन नमाज पढ़ने के बाद सबसे पहले मैं आके जो है वो सवैयाँ तलाश करता हूँ। अच्छा, मालिक साहब का मुझे नहीं पता है नमाज पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते। सारी दुनिया नमाज पढ़ती है, आपने ये बताने की क्या जरूरत समझी कि मैं नमाज पढ़ता हूँ? आप पे डाउट है, मज़हब पर लाएं, वैसे बात करें ना। अच्छा, सवैयाँ जो है वो तो आप खाते हैं ना ईद वाले दिन? ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਸੇਵੀਆਂ ਮਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਉਬਲੀ ਸੇਵੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਉਬਾਲ ਕੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਘਿਓ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਚੀਨੀ नहीं, मैं तो भाई वो आप अंग्रेज आदमी, मिल्क वाली अंग्रेज आदमी ना, मॉडर्न आदमी। दूध वाली सवैयाँ, दोपहर को हलवा पूड़ी। मुझे आपके बताने से अंदाजा हो रहा है कि कितनी लज्जत आपको बताने में महसूस हो रही है। ये बताने वाली बातें हैं। आप देखें इनकी माशाल्लाह सेहत, ये हम सब एक काशिफ छोटे हैं मगर ये मेरे हम उम्र हैं, और मैं लोगों को कसमें खाता हूँ कि इनके बाल ये डाई नहीं करते हैं, ये ओरिजिनल इनके बाल हैं। तो हम सब के इनके उड़ गए, मेरे मैं भी डाई नहीं करता। मीर साहब के बालों से मैं भी मुतासिर हूँ। पूड़ियों की बातें बता रहे हैं ना कि पूड़ियाँ खाता हूँ, सवैयाँ खाता हूँ, उतनी खाते नहीं हैं जितनी बताते हैं। हाँ, तो बस ईद उसके बाद फिर सो जाता हूँ ईद वाले दिन। ईद का दिन पूरा आप सो के पूरा दिन नहीं, खा पी के सोए, जोर की नमाज पढ़ के सोते हूँ। जोर की नमाज पढ़ के सोते हूँ। नहीं, असर की। अच्छा अच्छा असर असर की नमाज फिर उठ जाते हैं, माशाल्लाह। फिर आपकी तरफ चले जाते हैं। तो आप घर पे नहीं होते, लेकिन हम भाभी से ईद मिलके फिर ईशा के वक्त चले जाते हैं। ये वैसे शिकवा आप मीर साहब कर रहे हैं कि ये घर नहीं होते? नहीं, मीर साहब की जिंदगी बिल्कुल इस्लामिक कैलेंडर पे चलती है। माशाल्लाह, अच्छी बात है। अच्छी बात है यार। ये तो साल भी हिजरी वाला बताते हैं। साल भी हिजरी वाला बताते हैं। इनको अपनी ईस्वी बर्थडे नहीं याद है, ये वो बिल्कुल इस्लामिक कैलेंडर की बताती है जो है। आपकी काशिफ साहब ईद कैसी? मेरी तो बड़ी बोरिंग है जी, ना ही पूछो तो बेहतर। मैं सारा दिन बता दे अपनी बोरिंग रूटीन ही हमें हमारे साथ शेयर कर। मैं तो सारा दिन कुछ नहीं करता जी ईद वाले दिन, ऑनेस्टली। सारा टीवी देख लिया थोड़ा सा बस। अच्छा, आपको सारे साल में एक दिन मिलता है टीवी देखने के लिए? यही वैसे टीवी में जबरदस्ती कह दी थी कि ईद की रूटीन किसकी क्या होती है। उन्होंने ऐसा जवाब दिया है कि मालिक साहब उस पर कोई अटैक ना करे। ऐसी बात नहीं यार, अटैक हम आपकी तारीफ कर रहे हैं, कमाल है। खुलूस दी था ही नहीं रही दुनिया च। मालिक साहब की ईद कैसे गुजरती है? मेरी तो झाड़ा तो शुरू होती है, स्टार्ट थोड़ा सा रफ होता है। अच्छा, फिर उसके बाद ठीक है, उसके बाद खाता पीता सवेरे झाड़ा खा लिया, फिर दोपहर गुजर ही जाता है, फिर दिन तो अच्छा जिंदगी नॉर्मल लगती है। और आमिर साहब की ईद कैसी गुजरती है? भाई मैंने, और ये मैं इनको बता देता हूँ कि हमने ये डिसाइड किया था कि आज हम ईद वाले दिन इस मौके पे सियासत डिस्कस नहीं करेंगे, मगर फिर इन्होंने चलिए नहीं इन्होंने अपने इब्तिदाई बुला लेना सी। मैं वही सोच रहा था सियासत से अब क्या चीज़ बाहर रह गई। फिर इन्होंने इब्तिदाई में अपने ये फरमा दिया कि ये आप हजरात का बड़ा सा तारुफ करवा के कि ये आपकी ईद की रंगीनियों में इजाफा करेंगे। तो मैं सोच रहा था कि हम सारा साल हमारे काम की नौयत इस तरह है और मुल्क के जो हालात हैं अच्छी खबर देते नहीं हैं, तो हम वो फहरिस्त में शायद नहीं आते हैं जो कि लोग हमें उस लिस्ट में समझते हैं जो उनकी रंगीनियों में इजाफा करें। मैं इसलिए कह रही हूँ आमिर साहब कि हम लोगों को बताएं कि आप लोग कैजुअल लाइफ हम डराने वाले हैं, हम खुश करने वाले नहीं हैं। कोई एक दिन तो खुश करने वाला होगा। आप अपनी ईद बताएं ना कैसी गुजरती है? सो के गुजारते हैं, किस तरह से इस पे क्या झूठ बोलूं,
वो सारे बैठे हुए हैं और ये बचपन के भी दोस्त हैं। मेरी तो तरफ इशारा ना सुबह उठना हमेशा मरहूम वालिद साहब के साथ भी यही इशू रहता था, ईद की नमाज के लिए सुबह उठना, और ज़ाहिर है रात को मैं तो हमेशा सबसे ज़्यादा मेरा लेट सोता हूँ, तो सुबह उठना एक बहुत बड़ा एक आपको इजाब होता है। अच्छा कहना मालिक साहब भी यही चाह रहे थे, उन्होंने 20 मिनट दूर जाके छोड़ा अच्छा, उसको। उन्हें तीन कहना वो भी रात चाह रहे थे ये भाजी शिकवा- मेरे को नहीं उठना देखें ईद से एक रात पहले दोस्त वगैरह फैमिली बच्चे सारा, तो यू स्लीप वेरी लेट, हाँ ये बात दुरुस्त है। सुबह जरा मुश्किल होता है। लेकिन कहना वो भी मुझे ये चाह रहे तीनों थे, तरफ मैं से नमाज शिकवा नहीं मिला पढ़ता। है, मीर साहब की तरफ से ये नमाज का शिकवा नहीं मिला। मीर साहब आपका भी इसी तरह दिन मुश्किल शुरू होता है कि ईद की नमाज के लिए उठना बड़ा मुश्किल है? मीर साहब ने पहली बार नहीं, इमामत मैं तो- कराई है तो 15 साल के थे माशाल्लाह। पहली साहब आवाज इमामत पे उठ कराते जाते रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह। हैं। आदत बना ली हुई है ना, पहली आवाज पे उठ जाते हैं, वरना फिर दूसरी आवाज जरा किसकी करख्त आवाज होती पे? है। किसकी पहली आवाज? अहलिया मोहतरमा, अच्छा माशाल्लाह। इट्स ऑब्वियस। आपको भी तो वही आवाज लगा नहीं सही गल है, सानू चढ़ा पैंदी सानू ते आपको बीवियों के रूप मुख्तलिफ होते हैं मालिक मैं साहब। साड़ी पर जाई बड़ी चाहिए को मीर साहब के आगे प्यार से करती हैं। अच्छा सानू तो बाद में उठो उठ वड्या एंकरा। एंकर उठ। अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि बचपन में कभी मीर साहब आपसे भी सबसे यही है कि बचपन में कभी होता है कि वालदा हैं वो अक्सर झाड़ पिला देती हैं, जब आप सारे रोज़े रखते हैं रमज़ान के और ईद की नमाज के लिए आप नहीं उठते तो उठना मुश्किल भी लग रहा होता है उस एज में, और झाड़ भी पड़ती है। कभी ऐसा हुआ बड़ा मुश्किल हो कि नहीं मैं नहीं, आज नहीं, छोड़ दें, बस रहने दें, फिर बाद में थोड़ी देखिए, देर ये बाद तो थोड़ी अब देर बाद। आपने ऐसी बात शुरू की है कि सबका मेरा ख्याल है कॉमन एक्सपीरियंस होगा कि बचपन में जो हमारी जो वालदा थी, वो ज़ाहिरी बात है उनकी तो पहली आवाज़ पे हम नहीं उठते थे क्योंकि वो माँ थी ना, उसके साथ तो लाड हो सकता है। फिर दूसरी आवाज़ तो थोड़ा सा कसमसाते थे हम, बस अम्मी थोड़ी देर और फिर चादर मुंह में ले ली, फिर तीसरी दफ़ा फिर वो आगे चादर हटा देती थी, और फिर चौथी दफ़ा फिर वो कहती थी उन्होंने मंजी उल्टा देंगी, तो फिर अच्छा मैं उठ जाता। बस फिर उठना पड़ता था। तो ये तो देखे ना, ये एक ऐसी हसीन याद है कि जो अब याद आती है जब, तो बंदा सोचता है यार कि वो बड़ा खूबसूरत वक्त था। हाँ, वो बड़ा खूबसूरत वक्त था। और उस जमाने में जो ईदी मिलती थी, हाँ थोड़ी सी ईदी मिलती थी और वो शाम तक खर्ची नहीं होती थी। वो खत्म नहीं होती थी। हाँ, खत्म नहीं होती खत्म ही नहीं होती थी इतनी ईदी। और उस वो ईदी कई दिन तक चलती रहती थी। जो आ रहा है उसको उससे ईद ले रहे हैं, जो आ रहा है उससे ईद। अब सूरत है जो आ रहा है उसको ईद दे रहे हैं। बड़ा मुश्किल है, ये बड़ा मुश्किल है। बात की है कितनी बरकत थी यार पैसे में। हाँ, कितना चलता था। हर दौर में ये कहा जाता हजारों में है। मिलता है, लोग बच्चों का खत्म हो जाता है। अच्छा, एक फर्द ऐसा होता है आबिर साहब, एक फर्द ऐसा होता है घर में जब बचपन आपका होता है तो एक फर्द की ईदी आपको सबसे ज्यादा जो है वो खुशी दे रही होती है, यार इसकी ईदी मिल रही है, ये मुझे कितनी ईदी देगा। आप में से किसकी सबसे ज्यादा ख्वाहिश थी? हमें जो भी ईदी देता था वो हमारे लिए मुकद्दम होता था। और लिस्टें बना के रखते थे कि कहाँ से ज्यादा मिलेगी, और वो अगर नहीं आते थे घर तो उनके घर पहुंच जाते थे बहाना करके। पर ये वैसे हर दौर में ये कहा जाता है कि जी हमारे ज़माने जो है ना वो ज़्यादा बड़े अच्छे थे। पर मैं ये क्लियरली कह सकता हूँ कि जो जहाँ तक ईद की खुशियों का है, वो हमारे ज़माने में या हमारे से जो पहले वाले कह लें, वो जेनुअनली जो हमने ईदें दी हुई हैं आजकल के बच्चे सोच नहीं सकते, क्योंकि ज़माना अब ये टिक टिक का आ गया है। तो हमारे ज़माने में माशरे में भी मेले ठेले ईद बाहर निकल जाएं तो पता चलता है। जिस तरह क्रिसमस फॉर एग्ज़ाम्पल वेस्ट में अब पिछले कई 100 साल से उसका कल्चर नहीं बदला। वो जो ही उसका सीज़न शुरू होता है हर आता जाता आपको मैरी क्रिसमस कह के जाएगा। उनका ये नहीं, हमारे यहाँ ईद की खुशियों का मेले ठेलों का तरीक़ाकार बदल गया। हमारे वो खुशियाँ उस तरीके से, एक तो ये बहाना कर सकते हैं ना कि जी वो इकनॉमिक हालात बड़े बुरे हैं, बिल्कुल वो भी हैं, वो मुश्किलात भी हैं, बल्कि कल्चरल का सकाफत सा गुरबत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हमने सकाफती तौर पे तमाम ही अपने मेले ठेले, सिर्फ ये नहीं, थिएटर, सिनेमा, इधर उधर जो कुछ था वो तमाम ही खत्म कर दिया। इसकी वजह क्या है? क्या वजह है? आपके अब जितने इज्तिमा है ना वो नेगेटिव होते हैं। आपके लोग इकट्ठे होते हैं या जुलूस के लिए या एहतजाज के लिए या जलसे के लिए या जनाजे के लिए, और शादी तो होती जो चलता है। ये जो वो भी जनाजा ये जो सेलिब्रेशन का कल्चर है ना वो हो गया हुआ ख़त्म। इट्स ट्रू। हम आप देखो कि हमारा जितनी पब्लिक गैदरिंग्स हैं, मोस्ट ऑफ देम आर अनहैप्पी गैदरिंग्स।
बहुत डराने वाली गैदरिंग्स हैं। सोसाइटी इतनी लेयर्स में डिवाइड हो गई हुई है कि अब हम लेयर्स बन गई हुई है ना, सोशल इकोनॉमिक लेयर्स भी बन कुछ गई हुई चीज़ें हैं। अब मिस है, यानी कि वो मैं उनको मिस करता हूँ कुछ चीज़ों को। मसलन जब हम बचपन में ईद का दिन तो खैर ये सवैयाँ खाने में, ईदी वसूल करने में, देने में गुजर गया, तो फिर टरू वाले दिन हमारी कोशिश होती थी कि वालिद साहब जो हैं वो पूरी फैमिली को लेके जाएं, कोई फिल्म हमारी मर्जी की दिखाने। अच्छा, तो वो आमतौर पे हमको टार्जन की फिल्म देखते थे। उसके बाद उनकी कोशिश होती थी कि अब जो ईद का तीसरा दिन है ना, तो ये अब कहीं अपने दोस्तों की तरफ जाए और हम मियाँ बीवी लहदा सी को फिल्म देखें। कोई तो तो हमें पता था कि अब इन्होंने देखनी है, दोनों ने जाना है। एंड जब वो जाने लगते थे हम कहते थे 80 भी नाल। तो ईद के 3 दिनों में हम 2 फिल्में देखते थे। अच्छा, उसमें मीर साहब अच्छी बात है कि पेरेंट्स जो है वो इनकार नहीं कर हाँ, पाते थे, लेकिन अपना वक्त भी वो बच्चों को अब दे वो देते थे। सिनेमा हॉल ही कोई नहीं है, ना लाहौर में, ना इस्लामाबाद में, ना कराची में। टीवी अथी भेजते रहते नहीं, हैं। इस्लामाबाद में तो वो एक सवाल किया गया था किसी जगह कि दुनिया का वो कैपिटल बताएं जिसके अंदर कोई सिनेमा नहीं है, कोई थिएटर नहीं है, कोई कोई opera नहीं, एयरपोर्ट उस जमाने में अभी भी गालबन पिंडी में है नहीं है, कोई रेलवे स्टेशन नहीं है, पूरे क्लबी जेल नहीं है। जेल नहीं है, इसलिए ये बहुत बड़ा मसला है कि जेल भी वो है, पर एक ओवरऑल एक सारा शहर ही जेल बन गया हुआ है। जब ये एक्टिविटीज नहीं है, हर वज़ीर आज़म मैं को समझ- कानून एक बात- कानून भी कोई नहीं। कानून भी कोई नहीं। अच्छा, वैसे अगर आप अपना लेवल थोड़ा सा नीचे ले आए तो सेंटोरस में जाके आप फिल्म देख सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात बड़ी महंगी है, क्या बात करती हैं अब आप? देखिए, बहुत महंगी है वो, तो आम आप आदमी देख ही देखिए, नहीं सकता। वो अच्छा, इतनी महंगी है वो? इतनी महंगी है। इस तरह के चंद बड़े मॉडर्न छोटे छोटे बक्सों के अंदर सिनेमा है। आपको इमेजिन ही नहीं कर सकते आजकल के बच्चे जो सिनेमा का एक कल्चर था कि जिस तरह ये बता रहे हैं, खानदान टांगों में जाते थे, मौसियाँ चाचियाँ बच्चे बूढ़े तमाम जाते थे। फिर वो टिकट का लेने का एक तरीका, Event होता था ना? फिर एक लेयर्स थी, एक 12 आने की होती थी, एक 14 आने की होती थी, एक गैलरी होती थी, एक फलाना होता था। हर एक क्लास का एक अपना कल्चर था। विलन को जब बाहर पिटती थी और जो सीटियां बज रही होती थी, सीटियां बजती थी और तालियां मारते थे, लोगों का कैथारसिस हो यार जाता इसे था। अभी है, मैं अभी वो- अच्छा, मेरी एक बात सुन ले, आप कनाडा तीनों के में दरमियान फिल्म तीनों की देखने गुफ्तगू में काशिफ सोच रहे सही पुराने मैं कहाँ लोग हैं, फंस गया हूँ? ये पुरानी मैं बातें कहाँ करें। फंस गया हूँ? यही मैं कह रही इतना पुराना नहीं हूँ। मैं कहाँ फंस गया हूँ? मैं एडा पुराना नहीं है जी, तुसी करो मैं एंजॉय जी, दिस। वालिद साहब, आप बात नहीं करो। तुसी अड्डे की पोकोमैन जनरेशन भी नहीं है माफ करना। ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ख्याल है जनरेशन आगे है। आप कोई बात कर रहे थे वालिद साहब? नहीं मैं कह रहा हूँ कि अभी कनाडा में हम गए एक सिनेमा हॉल में, इसकी मुझे आमिर ने बात की, मुझे बड़ा फनी लगा। वहाँ पे जब आया ना हीरो, अच्छा, भाई वहाँ सारा साउथ एशियन क्राउड था, उन्होंने कोई तालियां बजाई, उन्होंने कोई वहाँ पे हुटिंग हुई, नहीं, but I was and I was watching like, Avengers में ये हुआ। It's happening. Avengers I was movie in थी, Canada यार। मैं लाहौर में देख रहा था एवेंजर्स, एक लाहौर के सिनेमा में देख रहा, तो जिस वक्त हल्क को वो कहता ना कैप्टन अमेरिका कि इट्स टाइम टू बी एंग्री, वो गुस्से में आता है तो हल्क बनता ना, तो बैनर इट्स टाइम टू बी एंग्री, तो वो इसको देख के कहता द प्रॉब्लम इज आई एम ऑलवेज एंग्री, और वो मुड़ता तो वो ही हल्क वो शॉट में, और जो सीटियां बजी और जो यू नो दिस इज एक्साइटिंग। ये खूबसूरती, एक मजा मजा आता है, मजा आता है, आप Seriously लुत्फ मजा उठाते हैं उस चीज का। काशिफ से तो ईद वाले और दिन बेगम जो बेगम होते के हैं हाथ मेरे- की कौन सी चीज पसंद वो है? मेरी बेगम को कुछ पकाना नहीं आता, कुछ तो आता होगा वो अंडा ही। नहीं उबाल सकती है जी। अच्छा, ये शिकवा आपको होता है या खुशी होती है कि चलो मैं कोई शुक्र है, देखो जहर मिला के देते हैं, मैं क्या हर जगह नहीं पकाती। बात। एक मुतफक्का बेगम के फैसला हाथ की कर कौन रहे सी हैं, चीज नहीं, पसंद नहीं, है ईद के लिए? ठाकुर तू गयो ठाकुर तू गयो मीर साहब को नेशनल नहीं पकाना। नहीं यार, accomplish खातून फॉर द है, रिकॉर्ड वो मैं credit- अभी हम मैं बहुत अभी अच्छा पकाती है। अभी हम बहुत अच्छा रमजान से खिलाया। गुजरे, मालिक साहब झूठ बोलना मना है, रमजान तो महीने में निकला है, खुदा दा वास्ता जी इसको सच नहीं बोला बना के के देती होगी। पहले मैं से जाना बंद नहीं करना और फिर ताड़ा रहना बंद हो जाता। चलिए मीर साहब, आप बताइए बेगम के हाथ की कौन सी चीज ईद वाले दिन खास तौर पे आपको पसंद है कि वो होनी चाहिए? वो तो तकरीबन सब कुछ ही बहुत अच्छा बनाती हैं। अच्छा, कोई नहीं, खास स्पेशल ये- चीज जो आपको- ये तो मैं हम लाहौर से क्योंकि यहाँ पे आए हुए हैं, तो हम अपने आप को बहुत बड़े वो टेस्ट के वाले से जो है ना खाने पीने हैं, तो इनके घर का खाना जो है ना इंतज़ार भी किया जाता नहीं होता, तो मैं मंगवा भी लेता हूँ। अच्छा। तो बड़े अच्छा, बड़े दिन हो गए अच्छा खाना नहीं खाया इनकी अच्छा, बेगम इसका साहबा मतलब की जबरदस्त कमाल, खाना बनता है, कमाल। जबरदस्त खाना बनता है। ईद के दिन तो जाहिर बात है पहली जो डिश होती है वो सवैयाँ ही होती हैं।
تو وہاں سے اچھا کام شروع ہوتا ہے۔ یہ میر صاحب یہ سب سے عمومی طور پہ دیکھنے والے یہ شکوہ کرتے ہیں کہ اتنی معتبر شخصیات ہیں، ان کے گھر میں ان کی بیگمات کہاں کام کرتی ہوں گے، عمومی طور پہ تاثر یہ ہوتا ہے، یہ ایک تاثر ہے کہ یہ ان کے گھر میں تو ٹھیک تاثر ہیں۔ مرے گا۔ آپ کی باتوں سے مجھے اچھا آپ اندازہ ایک ہو کام گیا۔ کریں، یہ آپ نے نا انٹرویو چلانا اگلی عید پہ، اس کے شروع میں کلپ چلے گا، ہم آپ کو obituary ہوگی میری۔ کاشف عباسی کا نا ایک تاریخی یادگار انٹرویو دکھائیں گے جس میں ہم باتیں نہیں اور پھر وہ ہم میں نہ رہے اس کے بعد اکثر یہ عید ہوتا ہے کرنی کہ نہیں کرنی۔ عید کے شوز میں جو ہے یہ ایک میری دانستہ کوشش تھی، اکثر ہوتا ہے کہ ہم کافی عیدیں اس طرح کی ہیں جس میں کاشف اور مہر دونوں عید کے شو میں اکٹھے تھے۔ آج یہ پہلی دفعہ میں آزادی کا موقع پرووائڈ کر رہا ہوں کہ ہم نے کاشف کو اکیلے میں اس بلایا۔ ٹائم یہی کہنا سی تو یاد ہے ہم نے ہر دور میں سچ بولا مالک صاحب، فکر بس بیگم کے سامنے سچ بولنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ پچھلا شو کاٹ کے دیکھنا ہاں، نہیں اچھا بڑا سچ بولا تھا آپ نے۔ بہت زیادہ۔ اچھا عامر صاحب نے مجھے ایک دفعہ بتایا تھا کہ میر صاحب اور عامر صاحب کم عمری سے ہمیشہ سے ایک ساتھ چلتے آ رہے ہیں، جب سے آپ لوگوں نے آغاز کیا ہے، تو عامر متین صاحب بڑی خوبصورت باتیں بھی حامد میر صاحب کی بتاتے ہوتے ہیں کہ میر صاحب کیا کرتے تھے، کس طرح سے کرتے تھے، اور پتہ نہیں مجھے خود یاد نہیں ہے کہ کئی کیا کس موڈ میں کیا کہہ دیا ہوگا، مگر جنرلی عید کا دن ہے، اچھی چیزیں ہی میرے ساتھ بتائی ہوئی ہیں۔ آپ کے لیے صرف اچھی یاد رکھیے۔ جب میں ہم نہیں مالک صاحب بھی ہم نے یہ ہے کہ لاہور میں جرنلزم مورلیس اوپر نیچے تلے سٹارٹ کیا، اسلام آباد بھی اتفاقاً ہم اکٹھے ہی یہاں پہ آئے، سو اس لیے تمام بچے ایک زمانہ تھا اسلام آباد میں جب جو بھی لاہور سے آتا تھا تو اس کی پہلی جو پناہ گاہ ہوتی تھی وہ عامر متین کا ڈیرا ہوتا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے نا، تو میں جی 9 میں جی میں نے سنا اس کا ایک ہوٹل میں میں رہتا، وہ وہاں پہ کبھی کبھی جب ہم اکیلے رہتے تھے، یعنی کہ بہت سے لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے، کبھی کسی کے گھر، کبھی تو ہم محفل لگتی کھانا تھی بھی پھر آپ۔ پکاتے تھے نا ایک دوسرے کے لیے۔ اچھا تو شاید میں نے کبھی کوئی کھانا پکا کے ان کو کھلایا تھا جو ان کو ابھی تک یاد ہے۔ آپ کو یاد نہیں ہے؟ اچھا نہیں حامد میر صاحب کا جو ہے یہ بہت بہت بڑے احسانات ہیں، مگر ایک میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی اور جرنلزم کی ایک بڑی خدمت ہوگی کہ ان کا جو فرسٹ لو تھا نا، اب ان کے گھر میں لوگوں کے ذہن میں گھر بھی جانا ہے، ایسا مت کہیے، انہوں نے گھر جانا ہے۔ فرسٹ لو بھابھی کو جواب دیں سر، کیا ہو گیا؟ ہم بالکل بھابھی کو جواب دیں، میں خبر نہیں یار ڈرامہ کا کام ہوتا ہے، پردے پڑھنا تسی دیوار آپ نے چوک چڑھائے میں نے انہوں نے کہا میری روٹی آندی ہے، میں کس طرح کہہ سکنا پروفیشنلی جو ہے وہ یہ، کیونکہ والد صاحب بھی جرنلزم کے پروفیسر تھے، ان کے گھر کی لانڈی تھی جرنلزم جو ہے، تو ان کا رجحان کرکٹ کی طرف بہت تھا۔ ابھی آج کل میں اور کاشف عباسی ہم بھی کوشش کرتے ہیں کھیلنے کی، دوڑ بھاگ، ہماری جو پہلی محبت ہے وہ ابھی تک برقرار ہے کرکٹ کے ساتھ، ہم نے اس کو ابھی تک فراموش نہیں کیا، تو یہ ابھی بھی تھوڑا تھوڑا کھیلتے ہیں۔ اچھا یہ پہلی محبت اپنی جو ہے وہ آپ کی برقرار ہے، صحافت میں پھر کیوں آئے؟ یہ سوال ہے۔ صحافت میں بائی ایکسیڈنٹ آ گیا تھا، اس لیے کہ آپ کو یہ سن کے شاید یقین نہ آئے کہ میں نے پہلی دفعہ جو ایک آرٹیکل لکھا جو کسی اخبار میں پرنٹ ہوا، تو اس وقت میں 4تھی کلاس میں پڑھتا تھا، 4تھ کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا میں، اور میں نے خود ہی جو ہے نا اپنے والد صاحب کے ساتھ کمپٹیشن ڈالا ہوا تھا کہ یار میرے والد صاحب تصویر بھی چھاپ دی اخبار اور ان کا آرٹیکل بھی چھپتا ہے، میرا کیوں نہیں چھپ سکتا؟ تو میں نے پھر نا آئیڈینٹیفائی کیا کہ میرا کدھر چھپ سکتا ہے، تو وہ میں نے کہا چلڈرن پیج ایک آتا ہے وہاں پہ، چلڈرن پیج اخبار میں، تو میں نے چلڈرن پیج کے لیے ایک چیز لکھی، ڈاک میں ڈالی، بھیج دی، وہ چھپ گئی، ٹھیک ہے نا۔ تو کرتے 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 جب میں کالج میں پہنچا، اچھا مسلسل آپ لکھتے رہے؟ پھر میں لکھتا رہا اور میرے پاس وہ میری ساری چیزیں ابھی تک پریزرو ہیں۔ تو جب میں کالج میں پہنچا تو میں نے مشاہد حسین صاحب ایڈیٹر تھے دی مسلم کے، تو مسلم اسلام آباد کے، تو میں نے کیمپس ڈائری لکھنی شروع کی، تو وہ جنرل ضیاء الحق کا زمانہ تھا، وہ تھی بڑی پولیٹیسائزڈ قسم کی۔ اچھا تو مجھے پولیس نے ڈھونڈنا شروع کر دیا کون ہے یہ حامد کہ کون آدمی ہے، پرانا کام ہے یہ بڑے عرصے سے ہو رہا ہے۔ تو تب میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ بھائی تم نے سب کچھ کرنا ہے، تم نے جرنلسٹ نہیں بننا، اور میں نہیں باز آیا، میں نے ایک آرٹیکل لکھ کے ڈان میں بھیج دیا، وہ ادھر چھپ گیا۔ تو پھر انہوں نے مجھے بڑی سختی سے کہا
کہ بھائی جان یہ جو ہے نا پاکستان میں یہ مذاق نہیں ہے جرنلزم کرنا, اور مجھے نہیں تھا پتا, بٹ ہی واز گوئنگ تھرو ویری ٹف ٹائمس. اچھا, تو انہوں نے اپنی مثال دی کہ میں تیرے سامنے تینوں نہیں پتا میرے نہ کی ہو رہا ہے. اچھا مجھے پتہ ہی نہیں تھا ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ وہ ضیاء الحق کا زمانہ تھا, اخبار میں کوئی چیز چھپتی نہیں تھی, والد صاحب ہمیں بتاتے نہیں تھے. تو کچھ عرصے کے بعد جب میں میں نے بی اے کا امتحان دیا ہوا تھا, میں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھتا تھا, عامر متین صاحب بھی وہیں پہ تھے, تو ان کی جب ڈیتھ ہو گئی تو پھر مجھے روکنے والا کوئی نہیں تھا. تو میں نے پھر کرکٹ چھوڑ دی, اور میں نے ایک اخبار میں اشتہار آیا تھا ضرورت برائے سب ایڈیٹرز, ادھر میں نے اپلیکیشن بھیج دی, انہوں نے میرا ٹیسٹ لیا, میں پاس ہو گیا, میں نے جناب وہ کام شروع کر دیا. تو اگر میرے والد صاحب زندہ ہوتے تو شاید میں جرنلسٹ نہ بنتا, لیکن میں اس لیے بنا کہ شاید میرا یہ خیال تھا کہ وہ نہیں کر سکے وہ مجھے کرنا چاہیے. کاشف عباسی اگر جرنلسٹ نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ کرکٹر. آپ بھی کرکٹر یہ میرا ہوتے؟ بڑا شوق تھا کرکٹ کھیلنے کا. کس کرکٹر کے ساتھ آپ کا شوق ہے کہ آپ ایک ٹیم کی حیثیت سے ان کے ساتھ کھیلتے اگر آپ کرکٹ میں ہوتے؟ میرا فیوریٹ تو انضمام اینڈ شعیب. اچھا, دونوں میرے فیوریٹ پلیئرس تھے. مجھے بڑا شوق, ایکچولی پیشن کے حد تک شوق تھا کرکٹ. مجھے لگ رہا ہے آپ کو افسوس ہو رہا ہے کہ آپ ایک جرنلسٹ ہیں. والدہ مجھے نہیں کھیلنے, میری اماں مجھے نہیں کھیلنے. میری اماں کا ایک جملہ ہوتا تھا کہ 10 کروڑ اس ٹائم آبادی تھی پاکستان کی, کہ 10 کروڑ میں سے 11 نے کرکٹ کھیلنی, تو کیوں لگتا ہے تو کرکٹ کھیلنے کا. اور ڈیڈی بھی بہت تھی, بہت, بلکہ ابھی آپ جب بات کر رہے تھے نا, ابھی میں 2 دن پہلے ہم بھائی افطاری اکٹھے کر رہے تھے, تو اس نے لمبے لمبے بال رکھے, میر صاحب جانتے ہیں اس کو, وہ بھی بڑا اچھا کرکٹر ہے. وہ فرسٹ کلاس کھیلا ہوا, تو اس نے بال سفید بھی کیے ہوئے. تو اس کی بیوی بیٹھی, ہم 4 میاں بیوی, میری بیوی بیٹھی. تو میری بھابھی نے کہا جب تک میری ماں اللہ جنت میں جگہ دے زندہ تھی نا, 2 سال 2.5 سال ہو گئے ان کا انتقال, کہنے اس کی ہمت نہیں پڑی بال لمبے کرنے کی, وہ اتنی ڈاڈی تھی, تو بس انہوں نے نہیں کھیلنے دی. خوبصورت یادیں ہیں, خوبصورت یادیں ہیں. چلیے ابھی میں ایک بریک لے لیتی ہوں, جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو عید کی ان خوشیوں کو مزید اور بھی رنگین بنائیں گے, گانا بھی سنیں گے. میں عامر صاحب کا نمبر آئے گا, آپ کا بھی آئے گا. ان صحافتی خدمات انجام دینے والوں سے آج ہم گانا بھی سنیں گے, بہت ساری چیزیں جو ان کے ساتھ جو پوری نہیں ہو سکتی. چلیے عید کی خوشیوں میں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے پھر. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو ان عید کی خوشیوں میں ہم ویلکم بیک کہیں گے. میر صاحب سے تو ہم نے پوچھ لیا, لیکن بریک میں مالک صاحب نے مجھے ایک چھوٹا سا ہنٹ دیا کہ ہمیں کاشف صاحب کی طرف بھی جانا چاہیے. تو کاشف صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ آپ کی پہلی محبت کون سی تھی؟ ان کی پہلی محبت کرکٹ تھی اور وہ میدان میں, وہ بھی قائم و دائم. ان سے سوال ہے کہ آپ کی پہلی محبت کون تھی اور کہاں ہے؟ چلے آپ میری پہلی محبت میرے گھر بیٹھی ہے مالک صاحب. آپ بغاوت کے موڈ میں ہیں, شاید میں پاگل ہوں, بیوقوف نہیں. مالک صاحب سے آپ کو کتنی دفعہ محبت ہوئی؟ آپ سے میں یہ سوال کروں. روز سال علوہ ایڈا توبہ یا اللہ, اتنا بڑا جھوٹ, یا اللہ معاف کریں. کبھی نہ جھوٹ بولنے سے معافی مانگنی چاہیے, کبھی بہت بڑا جھوٹ سنے تو اس پہ بھی معافی مانگنی چاہیے. یا اللہ معاف کری, ایڈے بڑا جھوٹ گواہ بنے ہیں, اللہ معاف کر دیں. آپ اپنے سوال کی طرف نہیں, وہ جو آپ کہہ رہی ہیں, میں اس سے پہلے مالک میں نے دیکھا, آپ نے کہا آپ کو کتنی محبت کتنی دفعہ ہوئی. میں نے کہا ان کو روز ہوتی ہے جتنی محبت میں نے کئی دفعہ دیکھی ہے, کئی دفعہ ہوتی ہے دن میں, کئی دفعہ چلتے چلتے محبت ہو جاتی ہے. برائی کیا ہے, لال بتی مکتی ہے. عامر متین سے مجھے محبت ہے, حامد سے محبت ہے, کاشف سے محبت ہے, سب سے محبت ہے, اس میں محبت. اچھا, آپ لوگ محبت کو اتنا غلط اس کو کنوٹیشن سے کیوں ہم نے نہیں, آپ نے دیا ہے. یہ ہے پبلک کنزمپشن والی محبت, جیڑی اصل محبت تسی جیڑی سب سن کے نا. مالک صاحب کو یہ ہے کہ یہ محبتی آدمی ہے, لال بتی پہ محبت ہوتی ہے, گرین ہوتی ہے, گرین بتی جب تک جاتی ہے محبت ختم ہو چکی ہوتی ہے. تو یہ آتی ہے ایسی جاتی ہے. یہ محبت کا سمندر ہے, یہ سمندر ہے, یہ نالیاں نے جوڑیاں بہت سارے لوگ جوڑیاں جوڑی جاتی ہیں, محلے چوں نکلتی ہیں نہیں, پورا محلہ خراب کر دیں. عامر صاحب سب کی طرف سے مجھے جواب بھی دے رہے ہیں. عامر صاحب آپ کو زندگی میں کتنی مرتبہ محبت ہے, اب آپ سچ بتا دیں پلیز.
میں ایک فلسفیانہ بات میں نہیں جانا, انہوں نے بڑے آرام سے جان چھڑا لی. آپ کو پتہ ہے میرا ویک اسپاٹ ہی ہے. میں نے فلمی محبت والی بس ایک آدھ دفعہ کوئی کی ہے تو وہ بعد گھر چ بیٹھا, وہ بعد گھر چ بیٹھا. میری میں پہلے ہی کہا تھا کوئی ذاتی زندگی کا سوال نہیں کرنا, بڑی پیچیدہ انگریزی میں بڑا مزدار لفظ ہے, آئی لو اٹ. وہ کہتے ہیں اٹس ویری کمپلیکیٹڈ. So It is complicated. But complex problems sometimes have a very simple answer. Give us a simple answer, sir. ویسے پکڑنا ہو نا تو محبت کا سوال میں نے چھوڑ دیا. آپ تینوں کا خیال ادھر ادھر ہی گیا. میر صاحب صحیح پوائنٹ پہ آئے کہ نہیں میری پہلی محبت کرکٹ سے. یہ ہینڈل کر گئے, میرا سوال آپ لوگوں سے ہینڈل نہیں ہوا. آپ لوگوں کا مان لیتے, آپ لوگ ادھر ادھر گھومتے رہے. نہیں ہم نے مان لی بات, میر صاحب نے کہا تو مان لی. سب میر صاحب اتنا پوچھا کہ ان کو محلہ کیوں چھوڑنا پڑا تھا اور یہ محلے میں دوبارہ کچھ کہہ نہیں رہا, محلے میں واپس گئے کیوں نہیں؟ گلا جو گل نکلتی نا. پرانے دوست جہاں مل بیٹھتے ہیں نا وہاں پہ بہت ساری چیزیں سامنے آتی. اب میر صاحب سوچ رہے میں کیا مالک صاحب کو کہوں, کیا جواب دوں. مالک صاحب میر صاحب پیار کرنے والی چیز ہے واقعی, جنرلی ہم یار. بیگم کو شاپنگ کرانے عید کی خود جاتے ہیں مالک صاحب آپ؟ نہیں بٹ آئی لائک شاپنگ, آئی لائک ڈوئنگ شاپنگ. مجھے اچھا لگتا ہے. میں آپ کو اچھا لگتا ہے بیگم کے ساتھ جانا؟ میں بیگم ساتھ ہو نہ ہو, بچے ساتھ ہو نہ ہو, آئی گو اینڈ آئی بائی تھنگس فار دیم. مجھے اچھا لگتا ہے. آئی لائک شاپنگ فار پیپل آئی کیئر فار. اچھا ٹھیک ہے. اور کاشف؟ میں بھی بالکل اس طرح I actually go buy stuff myself sometimes. It's easier also, yaar. It's easier also. It's very difficult. میں کاشف کو سب تو پہلا مقام ہوتا ہے شاپنگ, خرید کے لاؤ. جب یہ شاپنگ سپری پہ ہوتے ہیں نا, ان کو روکنا بڑا مشکل ہوتا ہے. مجھے ایک آدھ دفعہ دبئی میں دیکھنے کا موقع ملا ہے کہ جب یہ اسٹور میں گھستے ہیں تو یہ وہ خواتین تو ایسی وہ بدنام ہیں کہ وہ جو بڑا کوئی اسٹور کا افتتاح ہوتا ہے کاشف کی بس پکڑا نہیں جا سکتا. کہاں پہ کہاں پہ میر صاحب شاپنگ پہ بیگم کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. میں گیا میر صاحب کو میں میر صاحب نے شاپنگ کرائی ہے یار, کی ہو گیا. یہ بات صحیح ہے, یہ بات صحیح ہے. میر صاحب کنفیوز ہو گیا, ان کو کہیں کہ اپنی بیگم کو لے کے جاتے ہیں. میں ان کی بیگم کی ہی بات کلیئر کریں. وہ میر صاحب ایسے پچھاڑ نہیں ہو گئے, کسی کو گل کرتی ہے. میں ان کی بیگم کی بات, میں اچھی شاپنگ کرنے والا آدمی نہیں ہوں, اور اس لیے مجھے یاد ہے کہ دبئی میں 2-3 دفعہ کاشف بازی صاحب جو ہیں یہ مجھے لے کے گئے, اور انہوں نے بہت سی چیزیں مجھے سجیسٹ کی. جو میں نے ان کی سجیسٹڈ چیزیں خریدی اس کو میری بیگم نے کہا بہت اچھے. جو میں نے خود خریدی انہوں نے کہا کہ چکلے ہیں. میر کا یار, میر کا قصہ, جوتے بھی خریدے تھے. میر کا قصہ بڑا کیوٹ قصہ ہے. ہم شاپنگ مال میں تھے تو اس کو فلیٹ جوتے چاہیے تھے حامد کو, سافٹ چلنے والے. ہم ایک چلے گئے بڑے زبردست برانڈ میں. حامد کو میں کہا اچھا ٹرائی کر. حامد نے ٹرائی کیا, یار جوتا ٹھیک ہے, کمفرٹیبل ہے, یار مہنگا بہت ہے. میں کہا چنگا جوتی کی گالی نے لے لیا. جب نکلے تو میں کہا حامد تینوں پتہ ہے برانڈ ہے کیا؟ حامد تو اس معاملے میں کیجول ہے برانڈ فرینڈ میں. دیکھیے میں کہا جننے نا سمگلر تے دوسرے سارے برانڈ پاندے نے, انہوں وقت پہ آ گیا وہ واپس کر واپس کر. میں کیا نہیں کسی کو پتہ لگے تو پایا وہ ایمان سے 15 منٹ نا بحث. میں کہا ہمیں یار میں مذاق کر رہا تھا, اس کو مصیبت پڑ گئی. اچھا پہلے ہم نے گھنٹہ لگا کے اس کا جوتا ڈھونڈا تھا. اس کو یاد ہے اس کو کہ میری درد ہوتی پاؤں مجھے جس میں لمبا واک کر سوں, اور جوتا لے کے مصیبت پہ آ گئی بڑی مشکل سے. ہم نے وجہ کیا تھی اسمگلرز کے؟ ہاں اسے کہا یار ہے یا پھر یار میں نہیں پانا ہے بھی فضول ہے تو پھر ایسے لوگ پاتے ہیں. میں کہ تو جوتی پاک کمفرٹیبل ہے گی. توبہ یار وہ مذاق بڑا مہنگا پڑا. سارے کٹھے گئے تھے اس وقت. جو میں بیگمات کے حوالے سے پوچھ رہی تھی, میں اس میں میر صاحب اور آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بیگمات کی ایک نیچر ہوتی ہے. پرابلم کی ہے بیگمات جے میری گل سنو, جے 3 بندے دے ویاہ انہیں کٹ اڑتے پے نے کی طلاقہ کھان بیٹھے. مسئلہ کی ہے؟ میرا مسئلہ ساری ماں دا پوچھو, ساڈے پیو دا پوچھو, ساڈے دادے دا پوچھو, بیگم دی گل کرے تائے دا پوچھو, تائے دا پوچھو, تایا گواچے ہے ساڈا, پیوں کا پوچھ لو, پیوں کا پوچھ رہے. وہ دیکھیں کتنی ایک اندھی ہو رہی ہے رو رو کے, ایک بیچارے کی موتیا ہو گیا. دیکھیے آپ لوگوں نے آپ کے زندگی کمپلیکیٹڈ ہے, ہماری کیوں کر رہی ہیں؟ دیکھیے میری بات سنیں, سیاست دانوں کی باتیں کر کے آپ ان کی زندگیوں میں بڑی مشکل لے کر آتے ہیں. جب سکینڈلز بڑے بڑے آپ لوگ بریک کرتے ہیں, بڑی بڑی خبریں بریک کرتے ہیں,
تو بیویاں ایک وہ آپ کا ایک ایسا خاندان, آپ کے گھر کا ایک ایسا فرد ہوتا ہے ہماری جس سے آپ بیویوں کی ڈرتے زندگی ہیں, میں جس سے آپ ہماری ڈرتے ہیں. بیویوں کی زندگی میں ایک ہی سکینڈل ہے کیونکہ ہمارے سے شادی ہوگی, بس اور کوئی وہ سکینڈل نہیں. بتا تو رہی ہیں. میر صاحب کبھی آپ کو تنگ کیا نہیں, چلو آپ ہی چلو شاپنگ پہ, آپ ہی کراؤ شاپنگ, میرے ساتھ آپ ہی چلو, ہوتا ہے ایسے؟ نہیں ایسا بالکل نہیں ہوتا. میری ساری شاپنگ جو ہے وہ میری وائف ہی کرتی ہیں, بچوں کی بھی وہی کرتی ہیں. ہاں اس دفعہ عید سے تھوڑے دن پہلے جو ہے میں ان کے ساتھ ضرور گیا تھا مارکیٹ, اور بس وہ شاپنگ کرتی رہی اور میں پیمنٹ کرتا رہا. یہ ایک اچھی چیز ہے, ہو گئی نا, انہوں نے کہا ڈال چل. اچھا مہر انڈیپینڈنٹ ہے بہت زیادہ, ہمیں پتہ ہے وہ اپنی ساری چیزیں خود مینیج کرتی ہیں, مگر جیسے میں نے کہا کہ ایک نیچر ہوتی ہے, ہر خاتون کی ایک نیچر ہوتی ہے, کسی نہ کسی معاملے کو شوہر کو تنگ کرنا ہے کہ چلو ہی چلو. مہر کبھی کرتی ہیں ایسے کہ نہیں کاشف آپ ہی چلو میرے ساتھ, بس بہت ہو گیا, آج آپ ہی چلو. Do I fall for this? فیملی فنکشن میں نے دیکھا ہوا ہے فیملی فنکشنز کے اندر جو ہے نا مالک صاحب آپ میں آلریڈی کھڈا کھود چکا ہوں جی, کہتے ہیں اس میں اور میں مزید نہیں ڈگنا. نہیں جانا چاہ رہے, ٹھیک ہے مالک صاحب آپ بتائیے. نہیں میرا کوئی اس معاملے میں کوئی کمپلیکیشن نہیں ہے. اچھا بیگم بٹ ایکچولی کمپلیکیشن میری بھی کوئی نہیں. نہیں واقعی نہیں. میں آئے میری بھی کوئی نہیں. نہیں میری تو ہے ہی کمپلیکیشن. کیونکہ میں ذرا تھوڑا سا کچھ چیزیں میں نہیں کر سکتا, کیونکہ میں پہلے بھی کہتی کہ بچوں کو صبح اسکول چھوڑنا سے, جب شروع میں میری بچی اسکول جانی شروع ہوئی نا تو ایک سارے بہت سارے دوست ہمارے جو جاننے والے تھے سارے صبح جاتے اسکول چھوڑنے. میں کہ یہ نہیں ہو سکتا, ایک چیز جب نہیں ہو سکتی, جب ممکن ہی نہیں ہے, میں صبح نہیں اٹھ سکتا. مگر میں بھی اور میں دوپہر کو میں دفتر جانا ہوتا ہے, میں نہیں جا سکتا. نہیں ویسے بھی میں میرڈ فار اے فیو ایئرز ہو جاتے ہیں تو آپ کو عادتوں کا پتہ ہوتا ہے, بیوی کو پتہ ہوتا ہے یار اس نے کیڑی گل نے کرنی ہے کیڑی نہیں کرنی, تو وہ ٹھیک چل جاتا ہے. پھر خطرات زیادہ ہو جاتے ہیں. ایک چیز میں بھی کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں, جب میں یہ کہتا ہوں کہ اٹس کمپلیکیٹڈ, اس سے یہ تاثر نہیں لینا چاہیے کہ میری بڑی کوئی اداس اور بڑی کوئی سیڈناک قسم کی. یقین کریں کمپلیکیٹڈ بٹ اٹس اے ویری ہیپی لائف. میں بڑے کلیم کر سکتا ہوں, میں اپنے بہت زیادہ دوستوں سے بہت زیادہ خوش رہتا ہوں. اچھا ویسے عامر صاحب میرے دوستوں کی بات کہیں میری مثال دیتی ہیں. عامر بھائی کو احساس ہوا جواب دینے کے بعد یہ تو غلط ہو گیا, اور پھر انہیں احساس ہوا 5 منٹ خاموش بیٹھے یہ سوچ رہے تھے کہ میں کم بیک کیسے کروں. بالک سے میں نے دیکھا ہے وہ جو ایک دکھی سٹوری سنا کے وہ جو ہے نا ہمدردی میں, مجھے وہ نہیں چاہیے جو ہے نا آئی ایم اوکے. میں نے کہا وہ والی سیڈ سٹوری نہ کی جائے. اچھا عامر صاحب کون سی سب سے اچھی چیز بنا لیتے اپنے ہاتھوں سے جو بناتے ہیں؟ میں آئی لو کوکنگ. میں تو ساری عمر میرا شوق یہ رہا ہے. میری خواہش ہوتی ہے, میری بے تاشا دوست ہیں جن کو جب میں بلا کے چودھری انور زیر صاحب اور ہم جو ہے خود بنا کے کھلاتے تھے. اور اب کیونکہ وہ جو میرا اسسٹنٹ صاحب ہیں وہ میرے سے اتنے زیادہ آگے جا چکے ہیں کوکنگ میں, تو وہ ابھی بھی کوئی تعریف کر دے تو عدنان صاحب جو ہیں وہ پھر کہیں گے نہیں عامر صاحب نے مجھے سکھایا جو ہے. تو میں آئی لو کوکنگ, میرا شوق ہے. میں آئی لائک ٹو کال مائی سیلف ایز اے شیف. میں اپنے آپ کو کوک نہیں کہتا. عید والے دن تو ویسے سب کو چھٹیاں وٹیاں دے دیتے ہیں, تو کوئی ایز سچ عید والے دن کوئی اسپیشل نہیں ہے, مگر وہ جو پرانی جو ہمارے گھروں میں طریقہ ہے, شیر قورمہ بھی کوشش کرتے ہیں بنوانے کی. قورمہ یہ پرانی چیزیں ہوتی تھی پہلے دعوتوں میں. ابھی یہ 10 چیزیں بنتی ہیں نا, وہ نہیں, وہ ایک کمبینیشن تھا کہ فار ایگزامپل جو مجھے یاد پڑتا ہے دعوت کے اندر ایک پلاؤ ہوتا تھا, ایک قورمہ ہوتا تھا, اور ساتھ میں رائتا ہوتا تھا, اور شامی. یہ ایک چیزوں سے وہ مکس اپ نہیں ہوتے تھے. یہ نہیں ہے آج کل جو ہے نا آپ پلاؤ کے اوپر دال کر کے لوگ کھا رہے ہیں. سو کمبینیشن واز رائٹ. میر صاحب کون سی اچھی چیز بنا لیتے ہیں؟ میں چکن کڑھائی اچھی بنا لیتا ہوں, دیسی چکن کی کڑھائی. اچھا کیونکہ وہ ذرا مشکل ہے. وہ مشکل ہے, اس کو اچھے سے گوشت کا اس کا پکنا بڑا ضروری ہوتا ہے, وہ بڑا مشکل نظر آتا ہے. اس کا سیکرٹ یہ ہے کہ آپ اس میں ٹماٹر نہ ڈالیں, آپ ٹماٹر کی جگہ پہ دہی ڈالیں. ہمارے ہاں تو بھر کے میرے صاحب ٹماٹر ڈالے جاتے ہیں. آپ اگر دیسی مرغ کے گوشت میں اگر آپ ٹماٹر ڈالیں گے تو وہ نہیں گلے گا, تو پھر صرف دہی کا استعمال دہی کا استعمال کریں. اور ٹماٹر اینڈ میں جا کے ڈالیں جب پک جائے. یہ مشکل بڑے خواتین کی ہے جو آج میر صاحب نے حل کیا دیسی مرغی والی. کاشف کو کون سی چیز اچھی بنانی ہے؟ سب خواتین دی مشکلات بھی حل کر میرے لیے بڑی خبر ہے.
मेरे लिए बड़ी खबर है, खवातीन की काशिफ क्या मुश्किलात भी बना हल लेते करती हैं? काशिफ क्या अच्छा हैं। बना बेवकूफ बड़ा असर अच्छा से बना लेकर शब किसको मैं फिर वही सारी भेजोगी, जिंदगी फिर गुजर आपने गई घर लोगों भी को जाना है। बेवकूफ बना दिया। ये मैं ठीक कर लेता अच्छा हूँ। तो उसके सब अलावा खाते हैं, खाना पसंद है, खाना गोश्त पसंद है। खोर नहीं, चिकन खोर अभी मेरा किडनी का प्रॉब्लम है ना, गोश्त नहीं खा, अभी मैंने थोड़ा सा रोका हुआ है। मालिक साहब कौन सी अच्छी चीज चीज बना सर लें? हम भी गल्ला ही बढ़ा सकते हैं ऐसी आई कैन फ्राई एन एग वेरी गुड, मजाक नहीं कर रहा. नहीं, मैं स्क्रैम्बल्ड एग अच्छे बनाता हूँ। अंडा मैंने बनाना श्रीलंका is में not अपने a बच्चों को joke. बना के खिलाई, If वो I सीखा। fry an egg, बड़ा इंटरनेट से सीखा था। अच्छा मतलब कि आप देख के आपको समझ नहीं आती कि यार मैं इसको देखता रहूं कि खाऊं या ना खाऊं. It is आप so फिर आपसे beautiful. कोई बनवाता ही नहीं होगा फिर, यार, come कोई on. बनवाता नहीं होगा कि उसको देखना या खाना है, श्रीलंका फैसला भी हम करना गए, मुश्किल हो बच्चे जाएगा। वी हैड एन अपार्टमेंट इन अ किचन. मैंने जो स्क्रैम्बल्ड एग्स बच्चों को सुबह नाश्ते में बनाया, सोचा वैसे सुबह उठना आपके लिए मुश्किल है, फिर भी बड़ी मेरे मेहनत मेरे वाला टाइम के काम आप मुताबिक करते सुबह रहे। जी. चलिए, देखिए मैं सुबह यहाँ उस break वक्त ले होती रही है हूँ। जब हम उठते हैं. मेरे खूबसूरत मैं मेहमान भी के साथ नहीं मौजूद होती। रहेंगे, मेरे ये मेहमान खूबसूरत से मेरे साथ मौजूद रहेंगे. बहुत सारी और भी बातें हैं जो मुझे इनसे करनी है. अभी हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं. ब्रेक से वापस आके ईद की इस मीठी खुशियों को और भी रंगीन आप लोगों के लिए करेंगे. स्टे विद अस. एक मर्तबा फिर से तमाम देखने वालों को ईद की इन खुशियों में हम वेलकम बैक कहेंगे अपने इन तमाम मेहमानों के साथ ही. तो अभी हम ब्रेक में थे, ब्रेक में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे थे, बहुत सारी ऐसी अर्ली मेमोरीज के ऊपर आमिर साहब ने मेरी तवज्जो दिलाई कि वो बहुत सारी चीज़ें हैं जब ये अवाइल के अंदर एक साथ बैठते थे, मुलाकातें करते थे. तो आमिर साहब से शुरू करते हैं. आमिर साहब, पहली मुलाकात चलिए काशिफ साहब से शुरू करते हैं. काशिफ सवाल साहब, करती है ना, ये लड़कियों नहीं, के वैसे गले को कभी बंदा सवाल समझ- करती ना ये आपको ऐसे खौफ लगता होता है है? ये हंसी मर गई है, मर गई ये अर्ली मेमोरीज के अर्ली आप memories- रूल से पहले नहीं, मैं सिर्फ एक फैक्टर बता रही हूँ. सामने बैठे हुए ने यार. और बड़ी ये वैसे लड़का लड़की से कोई रोमानवी सी लगती है कि आपको पहले ही याद क्या है. मगर मैं काशिफ का बता सकता हूँ कि मुझे वो काशिफ को उतना नहीं याद है, मुझे याद है कि मैं दरमियान में आज काशिफ को किसी लड़के से पहली बारी मिलना याद वो नहीं. क्योंकि मैं मुझे स्टिक कर गया और मैं इनको बड़ा ही अपनी तरफ से गलत तरफ लेके जा रहा था. शुक्र है उस तरफ ये इन्होंने मेरी बात नहीं सुनी. वो एक 20 साल पुरानी बात है कोई. तो मैं डॉन अखबार में गलबन काम करता था, मेरी ड्यूटी लग गई रिपोर्टर के तौर पे. ह्यूमन राइट्स के दफ्तर के अंदर एक काम फंक्शन था, मैं चला गया. तो मैं रिलेटिवली वैसे सीनियर होता था, मगर मेरी सजा के तौर पे उन्होंने भेजी थी. मैं नौकर की थे, नकरा की, बड़े आराम से मेरे लिए वो आई रहमान साहब इस्लामाबाद आए हुए थे, नकी साहब आए थे. मैं कहता तो मौका मिल जाएगा. तो मैं पिछली सीटों में बैठ गया. काशिफ अब्बासी साहब जो है ना मेरे साथ आके बैठे कि आप कहाँ से. मैंने कहा जी मैं डॉन से. अच्छा, तो आपकी कितनी तनख्वाह है? तो मैंने पूछा मैंने. इन्होंने कहा आपकी कितनी तनख्वाह है? शर्म ही आ गई होगी. मैंने सोच रहा हूँ कि मैं इस प्रोफेशन में चाहूँगा कि ना. नहीं, कितने, इन्होंने कहा कितनी, अच्छा ड्यूटी कितनी है, कितनी तनख्वाह है. मैंने अंदाज़ा लगाया कि ये राग़िब हो रहे हैं जर्नलिज़म की तरफ और ये मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या जर्नलिस्ट की ज़िंदगी कैसी होती है, अच्छी प्रोफेशन है कि नहीं है. तो मैंने कहा यार हम मुशर्रफ के दौर थे, बिल्कुल अर्ली स्टेज थी, मैं खुद ही उसी चक्कर में नौकरी नहीं लिया था, मुझे कोई नौकरी नहीं था देता. वो मैंने कहा एक यंग पढ़ा लिखा लड़का है, बड़ी अच्छे काम में ह्यूमन राइट्स में काम कर रहा है, ये ठीक है, इसको मैं ज़रा मुतनफ़र करूँ. तो मैंने इनको थोड़ी सी तनख्वाह, उससे हालांकि पहले मैं बड़ी अच्छी तनख्वाह में वाशिंगटन में रह के आया, मैंने इनको लोअर साइड बताई. मैंने कहा बड़ी थोड़ी तनख्वाह है, बड़े मुश्किल आवर्स हैं और सुबह से लेके शाम तक धक्के खाते हैं, ये वो है. मैंने बड़ी कोशिश की कि इनको किसी तरीके से मैं मुतनफ़िर कर सकूँ कि इधर ना आना जो है. मगर मुझे बड़ी शुक्र माशाल्लाह काशिफ अब्बासी, तो शुक्र है इन्होंने मेरे उस तरह के मशवरे को नहीं सुना और ये इसी तरफ मायल हुए और अब ये जर्नलिस्ट. बस मेरे सवाल का फिर इंतजार ना करें. मालिक साहब की बात मेरे ना दिल पे आके लगी कि हम सब जिंदा हैं, यहाँ पे ही बैठे हैं. मैं सवाल करूंगी तो कोई और अंदाजा निकलेगा. आप लोग खुद ही अपनी मेमोरीज मेरे साथ शेयर कर लें, फिर मेरे वरना सवाल का इंतजार कर लें. आप आमिर साहब को पहले कहाँ मिले थे? मुझे तो ये भी याद नहीं कि मैं अपने आप को पहली बार कब मिला था. टाइम बहुत हो गया ना हमारे. टाइम इतना हो गया. मीर साहब की नहीं, मेमोरी आमिर एल्डर ब्रदर. आमिर मेरे से 4 साल छोटा है. आमिर एल्डर ब्रदर वाज मी इन स्कूल. शुक्र है रिकॉर्ड तक गल आ गई. हम हमेशा बताते हैं यार, हमेशा बताते हैं. देखने में बड़ा लगता है लेकिन है छोटा. तो
ایگزیکٹلی برادر یہ آپ کو کس نے کہا دیکھنے کرنل کیا گلاں تو کرنے کے لیے نہیں تینوں کنے کہا کہ یہ دیکھنے تاڈے بڑے لگتے لوگ مانتے رہنے نہیں دیو ہیں. ویسے وہ گلاں باز کریں گے کنے کیا. تو اللہ جنت نصیب کرے خالد الدین کرنل, وہ میرے ساتھ اسکول میں تھا, پھر کالج میں بھی تھا. اچھا یہ اس کے ساتھ یہ بھی ہی آلسو وینٹ ٹو دا سیم اسکول. ہم تو شروع میں اس کو لفٹ نہیں کراتے تھے, ایویں چھوٹا بھائی ہے جو ہوتا ہے, جب چھوٹا بھائی ہو خالد کا چھوٹا بھرا ہے, ایسا ہی ہوتا ہے. یہ چھوٹا بھرا ایویں جڑتا سی نال آ کے ایویں فری ہوتا تھا ہمارے ساتھ. پھر بعد میں ہوا یہ اس کی میری یاری اتنی ہوگی کرنل فارغ ہو گیا. ان فیکٹ ہے دس ہول تھنگ ٹرنڈ. مجھے بڑی مشکل سے ان کی جو ہے نا ان سے برابری لی گئی, ورنہ وہ میرے طرف رویہ جب ان کا تھا ایون جرنلزم میں بھی آگے تھے تو وہ نہیں ہوتا اوے سگریٹ پینا میں تیری شکایت لاؤں گا, وہ اس طرح کا. اچھا ہمارے ساتھ شکایت لانے والے اچھا میر صاحب کی اس سے میموری لال ٹائم کھڑا کس سے آپ پہلی دفعہ ملے تھے اور کچھ یاد ہے آپ آہو کو؟ پہلے والا میں عامر متین صاحب کو پتہ نہیں یاد ہے کہ نہیں یاد ہے, لیکن میں نے ان کو گورنمنٹ کالج لاہور میں, جو اب گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کہلاتی ہے, میں نے ان کو وہاں پہ دیکھا. دوستی وہاں پہ ہماری شاید نہیں تھی, لیکن ہم ایک دوسرے کو جانتے تھے. اچھا لیکن جو ایک چیز مجھے آج تک یاد ہے نا, پہلا دھوکھا عامر صاحب نے دیا. عامر صاحب بچ گئے, محبت نہیں ہمیں دھوکے کی وہ بات ہے. اس زمانے کی بات ہے جب لاہور پریس کلب جو ہے وہ دیال سنگھ مینشن میں تھا. اچھا اور ہم سارے ینگ, ہماری تھوڑی تھوڑی سیلریز, میرے خیال ہے ہم سارے اپرینٹس تھے اس وقت. تو وہاں پہ نا بہت بڑے بڑے لوگ آ کے نا کارڈز کھیلتے تھے. اچھا حبیب جالب صاحب, عباس اتر صاحب, نذیر ناجی, بابا ظہیر کشمیری, مہدی حسن صاحب. ہاں. تو اب ہم جو ہے نا وہ صرف ان کو دیکھتے تھے کہ یہ کیا کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور اچھا یہ ظہیر کشمیری صاحب ہیں, سیکھتے تھے ساتھ اپنی گیم سائڈ پر حبیب جالب صاحب ہیں. تو ایک دن جناب میرا خیال ہے 5 روپے کی بازی 10 روپے دی. مہینے کی تیسری یا چوتھی تاریخ تھی, ویکینڈ تھا. تو میں جناب پریس کلب گیا پریس کلب, تو وہاں پہ عامر متین صاحب جو ہیں اور محمود اوان صاحب مودا, اچھا یہ دونوں جو ہے نا انہوں نے بڑی پیار سے مجھے گھیر کے سائڈ پہ لے گئے. محمود اوان صاحب آپ زبردست لائر ہیں, بہت وکیل ہیں ہمارے ساتھ جرنلسٹ. he used to cover economy, اس کی economy بیٹ ہوتی تھی. محمود جو ہے نا وہ, ہاں اس کی اکانومی بیٹ تھی, اور میں اس کو ایز اے کامرس رپورٹر جانتا تھا. اچھا تو مجھے کہتا ہے تیرے پاس 200 روپیہ ہے؟ میں کہا ہاں ہے. تنخواہ نوی ملی تھی, میں کہا ہاں ہے. یہ جو ادھر گیم ہو رہی ہے تیرا کیا خیال ہے, تو نے مجھے کھیلتے دیکھا ہے؟ میں کہا ہاں دیکھا ہے. بس میں ادھر جاؤں گا, 15-20 منٹ لگیں گے, میں ان سب بابوں کو دھو دوں گا, اچھا 600-700 روپے میں جیت جاؤں گا, تیرا 200 جو ہے 300 کر کے دوں گا تجھے. میں نے کہا ٹھیک ہے دے دے. پھر مجھے اس کو 200 دے دیا, آج تک واپس نہیں ملے. عامر متین نے میں نے بھی آگے اچھا چلو بچ گیا. اچھا سائیڈ بیٹنگ کر رہے تھے, سائیڈ بیٹنگ نہیں ہوتی. اچھا اس نے بھی دھوکہ دیا, اس نے بھی دھوکہ دیا میں زندگی میں. ایک چیز مجھے یاد ہے, پتہ نہیں ان کو یاد ہے کہ نہیں, یہ اس وقت مالک صاحب فرنٹیئر پوسٹ میں تھے اور آپ نیشن میں تھے, میں جنگ میں یہ تھا. نیشن سے فرنٹیئر پوسٹ میں پھر گئے تھے. اچھا, اور ہمارے 2-3 اور بھی دوست تھے. تو ایک دن ہم بیٹھے ہوئے تھے پریس کلب میں, تو ڈسکشن یہ ہو رہی تھی یار کہ ہماری سیلریز بڑی کم ہے, تو ہم کس طرح آگے کس طرح چلیں گے, اور اگر کسی کی شادی ہوگی تو زندگی کیسے گزرے گی, اچھا تو کیا کرنا چاہیے. تو ہم میں سے کسی نے کہا یار میں تو CSS کی تیاری کر رہا ہوں, اور یہ تو میں نے بس جب تک میرا CSS کا امتحان نہیں ہوتا تو اس لیے میں یہ جرنلزم کر رہا ہوں. تو عامر متین صاحب نے نا اس کو ڈانٹ پلا دی. وہ بہت بڑا جرنلسٹ ہے اور اب لندن میں ہوتا ہے, اور اس وقت بھی ہمارا سینئر تھا, ابھی بھی ہمارا سینئر ہے. CSS کوئی نہیں کیا اس نے ویسے. تو اس کے بعد ہماری بڑی ڈسکشن ہوئی, اور اس ڈسکشن میں جو ہے نا میں نے بڑی انٹرسٹ لے کے ان کی بات سنی, اور انہوں نے کنکلوژن یہ نکالا. میں نے اس میں زیادہ حصہ نہیں لیا, میں آئی واز اے سائلنٹ آبزرور. تو یہ دونوں تینوں جو ہے نا, یہ کیونکہ یہ انگریزی اخبار میں کام کرتے, تو انہوں نے کنکلوژن یہ نکالا کہ CSS تو سارے کر سکتے ہیں, یہ جرنلزم بڑی مشکل کام ہے, یہ تو کوئی کر سکتا ہے. تو اس لیے ہم نے یہی
काम करना है। अच्छा, उस वक्त तक मेरे भी दिमाग में ना एक ऑप्शन आहिस्ता आहिस्ता पैदा हो रही थी कि मुझे CSS कर लेना नहीं चाहिए। करना चाहिए। तो मैंने इनकी वो गुफ्तगू सुनी और इनको बताया ही नहीं मैंने कि मैंने इनकी गुफ्तगू सुन के फैसला किया कि मैंने CSS नहीं करना। मेरा ख्याल है मेरा फैसला ठीक था। बिल्कुल दुरुस्त नहीं, है। हम चलिए, सारे, अब मैं खत्म हो सबके गया लिए आमिर लास्ट साहब। बात कह दूं कि मेरे ख्याल है हम सारे जो यहाँ बैठे हुए हैं हम बाय चॉइस आए हुए हैं। कई दफ़ा ज़िंदगी में होता है आपके पास और ऑप्शंस भी होती हैं, बेहतर होती हैं, और ख़ास तौर पे जिन दिनों में हम आए हुए हैं ये लोग रिश्ता कोई नहीं ना देता साहबी को। और मैं ये कह सकता हूँ मेरा भी एक आधा रिश्ता टूटा हुआ है, वो आपकी इसलिए- वैसे वजूहत और थी, हुण मान जाओ तुसी हर बारी साफत पे पा देंगे चलिए, हो उम्मीद अपनी है हरकतां ठीक कि करो। बिल्कुल ईद के इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए मेरे साथ जितने भी बड़े चेहरे हैं, बड़ी शख्सियात हैं, इन्होंने अपना भरपूर रोल प्ले किया है उन तमाम लोगों की खुशियों को दुबाला करने के लिए जो इस वक्त घरों में बैठे अपनी टीवी स्क्रीन्स पर हमें देख रहे हैं। सिर्फ ये एक मैसेज है कि वो लोग जो ईद की इन खुशियों में आपके साथ उस तरह से शामिल नहीं हो सकते जैसे उन्हें होना चाहिए, तो उनकी खुशियों को भी आप मद्देनजर रखें और अपनी खुशियों में उनका हिस्सा भी रखें। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।